بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں رضوان سلطان ویلکم کرنا چاہوں کہ اپنے چینل دیش ٹو پردیش. جس طرح کہ تمہیں پتا ہے کہ ایٹ دا مومنٹ میں آزاد کشمیر نے وزٹ اپنا جی ٹائم بڑا شارٹ جب ہے ہمارے کو, 8-10 دہاڑے رہ گئے ہماری واپسی نے. ان شاء اللہ زندگی رہی تو اتنا ملاقات ہو سی کیونکہ جی ٹائم بڑے ولاگز جی ہمارے کو کور کرنے تھے جنہوں میں ایک مین ولاگ اج ہے نا. تمہیں پتا ہماری کوشش ہونی ہے کہ اپنے چینل پر کچھ نہ کچھ میسج عوام تک ڈلیور کیتا جائے جس نے کوئی بینیفٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس لحاظ نال کہ اسکول ہے جی پرائمری اسکول اتنا بن خیری بگوڑ نے نام تم سنیا ہوا ہے, اس نے باہر میں اتنا پہنچی ہیں جی. یہ تکیا ہوا ہے بوڑی نے بوٹا بڑا لوگو ہے اتنا نا, اس نے نال ہی ہمارے ٹیچر رات کھڑتے ہوئے ایک سارے ٹیچر سارے استاد نیولی الیکٹڈ کاؤنسلر ماسٹر ولایت صاحب ماسٹر ولایت حسین شاد صاحب پورا نام ہے نا, اور ریٹائرڈ ہوئے ہوئے اس اسکول ٹیچر جی محمد زبیر صاحب اندر جولے ہیں جی. اتوں تک کہ باہر بڑی خوشی ہوئی ہے کہ یہ دوئے فلیگ تکی تک کہ اج یہ جگ منگائی رہے جی. دوئے فلیگ سارا پاکستان نوی تو آزاد کشمیر نوی, تو یہ تعلیمی درسگاہ میں دسیا گیا ہے جی کہ کم از کم یہ 15-16 سال تو بعد اوپن ہوئی ہے. اس نے پیچھے کاوشاں کچھ نہیں, ظاہر ہے جڑے دو بندے کھلتے ہوئے انہوں نے بھی ہے عمل دخل, اور ماسٹر ولایت صاحب نے بہت کاوش ہے, اور ہور دسے مین کاوش ہے جی جی مقامی دو چار بندے جڑے ہیں انہوں نے بھی میں نام بھلی گیا ہاں, پر ایک عرفان صاحب ولد محمد اقبال بریڈ فوڈ مقیم آل مقیم بریڈ فوڈ, وہ سارے دوست بڑے سوشل ورکر بریڈ فوڈ بزنس بھی ہے انہوں نے جاننے بھی آؤ تسان ماڑا بچپن نے دوست ہیں. تو بڑی خوشی ہوئی ہے جلد ان ماسٹر ان زبیر صاحب دسیا کہ عرفان صاحب نے کافشیاں بڑی سن جی اس اسکول کی آباد کرنے. اللہ نے ذات سارے دوست جڑے اوورسیز عرفان صاحب نے اللہ نے ذات انہوں نے یہ کاوش قبول کرے تو انہوں نے کاروبار برکت عطا فرمایا. آؤ جو لیں جی اندر, اج ہے جمعہ, جمعہ تو پتا ہے پاکستان سکولوں پاکستان تو آزاد کشمیر سکولوں آف ڈے ہونا ہے, تو ٹیچرز حضرات نے جڑے جلد انہوں نے چھٹی نے ٹائم ہونا تو کوئی بندہ بچ ولاگنگ کرنے تو آ جائے تو انہوں کی بڑی مندی لگنی ہے. ٹھیک ہے, اندر جو لیں جی چھوٹی جی بلڈنگ ہے, ظاہر ٹائم لگ سی اس کی اور اس کی خوبصورت بنانے تھے, پر سو فار جتنا ٹائم ہوا کھلے وا یہ پریزنٹیبل دسی رہی ہے بلڈنگ. آؤ جو لیں جی اندر, تو نال گل شپ لواسا جی تھی انہوں دو حضرات نال. سکول اندر بننے ساتھ جس طرح تم تکی سکنے ہو کہ پتہ لگنا ہوا کہ اتنے جانوروں نے قبضہ رہا, منجیاں کا گائیاں نے قبضہ رہا 15 سال, جڑا با مشکل چھڑایا ہوا مقامی حضرات وہ اتوں تم کی ظاہر ہو سکنا ہوا کہ یہ حالات دسی رہے تم کی کہ یہ کوئی انسانوں نے درسگاہ نہیں سی, یہ جانوروں نے بالکل رائشگاہ بنتی بھی سی. تو میں کریڈٹ دینا جنہیں سارے بندے کی جنہوں یہ قبضہ چھڑوایا ہوا جانوروں نے, تو انہیں بچیاں نے تعلیمی درسگاہ بنائی ہے جہے اتوں فلاسفر ڈاکٹرز ٹیچرز دنیا نے ہر شعبے چ اپنا نام نمایاں کر سن ان شاء اللہ. السلام علیکم جی. ماشاءاللہ جی بچے نے سلامے نے جواب تو تمہیں پتہ لگی گیا ہے کہ کتنے انرجیٹک بچے ہیں جی, اور کیا پتہ اس نے ریزن یہ کہ جائے تازے تازے سکول اچھنے شروع ہوئے, ساری دعا ہے اس طرح ساری زندگی بچے انرجیٹک ہی رہیں جی. اس طرح تعداد بچے نے جی نظر آئی رہی ہے گھر پر 14-15 اچھا تقریباً آل ٹوگیدر 17 جی. اچھا یہ مکس تک ہی رہے ہوں سو فار اتنا کو ایجوکیشن جی. ماشاء اللہ جی میں چھوٹا جائے کہ کمرہ ہے کہ تکو سکول ہے نہیں بنیاد دل رکھی گئی ہے وہ اس ہے نیت پر رکھی گئی سی کہ چلو پرائمری نے سکول جڑے کار دور دراز نہ انہیں کی جانا پہتا اچھی کام ہی سی 15 سال بند رہا اس نے ریزن اصلا نہ تکنے اس نے کیا سے مرکات کیا اس نے پیچھے ریزن سے پر وہ آنے انہیں کے دیر آئے کہ درست آئے جس طرح بھی ہے یہ سکول پھر ری اوپن ہوئی ہے تو میں نے سارے علاقے کے لوگ جڑے مبارکباد مستحق ولنٹیرلی آدر ماڈل تیار ہوا جی گل کرنے کا. اور کہڑے سکول جانے سو سرکاری وہ دور سی ایک کول ہے بالکل ٹھیک ہے. ہوں خوش ہو جیسے چھٹی ہوئی کتنے ٹائم کار پہنچ رہی ہوں 5 منٹ میں کار پہنچنے جی اس کو پہلے کافی ٹائم لگنا ہونا سی کہ نہ منتی
अनन में पहले बारी से स्कूल आए और पिछला स्कूल जाने सो जाने आने सो वो दूर सी एक होल है। अच्छा ये टीचर चंगे नहीं वो चंगे सन ये चंगे स्वीटर शीटा देने हाँ मारने को नहीं ठीक है ठीक है। बच्चे बड़े कुछ नजर आ रहे जी तुसा की साड़ी दुआ है अल्लाह की जात है इन बच्चों मुस्तकबिल इतू रोशन करे जी बुनियाद है काफी तक मासूम बच्चे तकी दे मासूम कलियां तकी दे असन की बड़ी खुशी हुई है मैं अपना बचपन याद है जी। अच्छा फिर खुश किस्मत न इन की ए बैठने की जगह मुयसर है असन चले से जी चोने से अलग पे ते तख्तियां असन टाटा पर बैठे थे ठीक है हम पाए बैठ गए उठिए पर टाटा वाला वक्त है जरा असन के सारे उस्ताद मोहतरम बैठे हैं मास्टर लाइफ हुसैन शाह साहब बड़ी कुट देने से तब मैं ये बच्चे लकी नहीं था फोन की पूरी नजर आई एंड मॉडर्न मॉडर्न जनरेशन है जी अप्रिशिएट नहीं करते कि इन की कुट कटे तुम्हें बची गए असा बड़िया कुटा खादिया पर उन कुटा विच भी असा सलूट पेश करते हैं असा अपने उस्ताद मोहतरम की जिथे तक रहे जितने माड़े उस्ताद हैं जी अल्लाह ने जात उनकी लंबी उम्र दे उन्होंने जिंदगी बरकत आता पर मैं सारी जिंदगी ने खुशियां उनके नसीब करे असा उन्होंने गुलाम आत्मा दे वेजे जी बाबा अबू का नाम बाबा जी जिस हर बच्चे ने अबू का नाम बाबा होना कुछ आपा होना कुछ अबू होना बचपन अपना भी याद है ताजा किता अपना बचपन भी बच्चे बेहतर बिलकुल अस भी बच्चे महसूस किया वे हूं आई जाने जी मास्टर मुलाज हुसैन शाह साहब होने पता माड़े उस्ताद मोहतरम अस्सलाम वालेकुम सर। अच्छा मास्टर जी मैं इस तो पहले तो गुरुओं को आपको ब्रीफली पूछूं क्या डिटेल है तुम अपने अल्फाजों सादे दे अल्फाजों में समझाइए रो कि इस स्कूल बंद होने का रीजन क्या सी और ये खुलने के जेडे मुकामी मैं अल्फान नाम किंदा है जुबैर साहब भी कोर्स नो दो नाम दसे लोकल वो भी मेंशन करिए रो तो तुम दसो और भी आया इसमें जे गवर्नमेंट ने कोई है वे तुम ने कोई हेल्प चल कोई है या मदद आप देता है मैं तस्वीरों जी मैं भूली गया तस्वीरों मेंशन करना मास्टर बुलाक हुसैन शाह साहब के न्यूली इलेक्टेड काउंसलर ने जी जेडे रीसेंटली बलजाती इलेक्शन हुए हैं जी ठीक है ये इलेक्टेड जी पीटीआई ने टिकट पर मास्टर साहब इन को पूछने जी उन्होंने आया कुछ सपोर्ट गवर्नमेंट लेवल पर भी हो या अपनी मदद आपने दी जी मास्टर जी अपनी मदद आपने दी अच्छा ये स्कूल रीजन है या बंद होने पहले ना दाम मुंह ज्यादा है लोग इकबाल है राज मोहम्मद है रहमान है जिसे नाम ही याद नहीं इतने बाकी बाकी मैं आपको नाल सुनाने सही मदद करना ने तो यो ने ए मेहरबानी है ये यो साहब ने भाई उन्हें ऐसे टीचर दी हुई सही और एक पैसे ने कुछ आसन इतने लोग अपनी मदद आपने कर दी लोगों के लिए सही मास्टर ने तुझे सुने जी ए इतना दस सेव एक्चुअली कुछ कुछ बंदे तावर की तरह रीजन क्या है गवर्नमेंट लेवल पर कोई तावर नहीं एक मैं रिक्वेस्ट कर सा जी तमाम मुखैर हजरात की जेडे भी वीडियो तकरीर हो और ने माशाल्लाह वेल नोन पर्सनैलिटीज एंड पूरे इंग्लैंड न्यूकासल मिडलसब्रा वेरएवर नाउ यू नो उतै काफी तादाद के भगोर ने बंदे अगर गवर्नमेंट पर तो मैं रिलाई न करी रहा तो ना भी उम्मीद है कुछ कर सन इस स्कूल ना ए बात नॉन है जरा अगर कोई बंदा इसकी थोड़ा जा कोई स्पेंडिंग करी दे इसकी खूबसूरती ए ना इसकी सवार है ए बच्चे माड़े हिसाब विच सर्दियों विच जले बाहर बहने की इनकी जरूरत होती सूरज की रोशनी की जरूरत होती इनकी अंदर सर्दी हो सी बाहर धुप्पे पे रहता है वो जगह भी कदा खूबसूरत ही होती लेकिन लॉन बनी जाए गार्डन जब बनी जाए तो माड़े साहब के बच्चे इसकी काफी अप्रिशिएट भी कर सकते हैं इंजॉय भी कर सकते हैं स्कूल लाइफ में टैलेंट बनती है जी लंडर कौन पे है टैंक ही बननी है अब इसके अलावा लंडर बना इधर नाल कमरा वो उस लंडर बना नाल बरंडा ही बना ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਨ ਨਹੀਂ ਸਨ ਪਤਾ ਜੀ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ ਜੋ ਅਚਨੇ ਸਾਥ ਮੈਂ ਉਹ ਨੋਟਿਸ ਕੀਤਾ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਦੋ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਰ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕੀਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜੀ
ایک بلڈنگ کھولنا بڑا آسان ہونا، تالا کھولی اندر بڑی جاؤ، گھر ہے کار جی تم کنے ہو خالی، چار کندھ ہونی اس نے کار کی مکان کی کار بنانے تک تمہاری زندگی صرف ہو جانی ہے۔ وہ صاحب ہے اس سکول ہے نہیں، ایک کندھا چندھا ایک کمرہ تو بنتا ہوا ہے، ٹوائلٹ باقی باقی دیگر جڑی بھی ضروریات ہے زندگی دیا چیزاں نے، کمرہ بھی ایکسٹینڈ کری اور بھی، مطلب یہ ہے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ کون ہے کہ تم سارے حضرات تھوڑا جا دل کشادہ کری تب مدد کرو تو ایک کمرہ بھی اور بھری سکنا، اور تمہاری اس کاوش نے شاید کچھ عرصے کے بعد اس اسکول کی مڈل نہ درجہ بھی ملے گا۔ کیا کہتے ماسٹر جی؟ سٹی نال ہے پرائمری تو مڈل نہ درجہ بھی مل سکتا ہے۔ زبیر صاحب کی شام علیکم، گفتگو کر رہے ہیں جی۔ السلام علیکم سر۔ اچھا انجوائے کر رہے ہو جی آپ نے اتنا نئی تعیناتی؟ سر الحمدللہ بہت اچھا لگ رہا ہے، جب پہلے میں آیا سمے بڑا پریشان تھا کہ نوا اسکول ہے بچے کے جو سن کیسے صحیح، لیکن الحمدللہ بچے بہتری طرف جا رہے ہیں، امید ہے انشاءاللہ بہتر جانے سی۔ صحیح۔ اچھا جی بلاگ زیادہ بھی نہ لمبا کرنا چاہیے، ماسٹر تھوڑا جو کوئی آپ نے کنٹریبیوٹ کر سن جی کوئی بچے کی گفٹ یہ اسکول سے میں کو نا تو بے شمار دفعہ اٹھ رہا ہے کہ جو اسکول کھلو سکتے ہیں دوائی تھے، لیکن پہلے گرانے بندے ہیں جی اسے اسکول نہیں چاہیے نا، اسے ضرورت نہیں اسکول ہے تو رہن دیو اتنا اچھا سا کہ ڈنگر شنگر بندے جناب اتنا بڑا اتنا اتنا پے ہے، لیکن اگر رائے صاحب کوشش کی تھی ہے اسا مہمان تو اگر چے اسیں پیسے اسیں لگا بتا ایو اکرام صاحب نے بار بار مہمان نہیں دتی اندرا ایو اکرام صاحب ہے بار بار کے سکول کھلو سا سکول چلا سا انہوں نے بڑی کوشش کی تھی جو کر ہی سکنے سن، البتہ کہ سر پیمنٹ وغیرہ معاملات گورنمنٹ کرنے ہونے سر کوئی افسر کو کولتے نہیں کر سکنا، البتہ کہ انہوں نے بار بار سے اکھیا اس طریقے سے سکول کھلو او تے ائے باقاعدہ پہلے دن ہی افسر کیتا نے چیک چیک کیتا ہے تو نارے ظاہر کیتا ہے فیوچر جو نہ آیا جی اساں کوشش کر سان جو ممکن ہو سکیا، بار بار میں ڈیلی کال کرنے پوچھنے جا کتنے بچے داخل ہوئے ہیں مزید کوئی داخلہ ہوا ہو کوئی کوشش کرو بچے 20 ہیں 25 ہیں سٹل میں بھی انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں بچے واپس کو بھی چھوائے رہے ہیں بچے کالونی پڑھنے سن تیسری کلاس سے بچہ کالونی تو ہوا ہے بچہ پہلی کلاس سے کالونی سی تو چھوڑی سکول بچے واپس آئے رہے ہیں انشاءاللہ کوشش ہے سکول ہے جلد سے انشاءاللہ جی ساری نیک خواہشات تساں نال نہ جیتا تھوڑا جہا بھی ڈس اپوائنٹ میں ہویا ہاں جی ماسٹر انہوں نے گل سنی تھا کہ مقامی بندے کچھ تاون کر رہے سن اور کچھ روڑے اٹکائی رہے سن وہاں سن جی کہ سکول نہ کھلا، ظاہر ہوا ہے جہلانا سوچ باکوٹ سوچ جی کہ مال ڈنگر بنی رہا آسانی کی اجارا دری آئے تھا بچے پڑھائی تھا کیا کرنا ہے، لہٰذا سوچ چینج کرو سوچ بدلو مستقبل بدلو ٹھیک ہے جی، مال ڈسٹریبیوٹ کرو بچے کی تو ماسٹر دے رہے جانے میں لے وہ دیتا ہوں ماسٹر کو سیدھے اے پتر ہوئے اب جو شاہ ویلکم چل ہوئے زوئے بابا جو نیکس یا چلو گئے اے بس زائی نے مانے جی کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ٹرافیاں بھی ملنی ہیں ملنی ہیں اور لکھی سو روپے نہیں آسانی نہ ٹرافیاں بھی نہیں ملنی ہیں پر بچے نے کہ انہوں نے گیارہ ہے شاباش نام دسے جو اپنا نام دسے انم فاطمہ انم فاطمہ موڈ کرو موڈ کیا کھانا ہے چاکلیٹ کھانی ہے چلو یہ بچی بول نہیں سکتی بول نہیں سکتی تو ادھر بیٹھ اے بچی معصوم جی بولنا اے معصوم ہے نہیں بول نہیں سکتی کوئی نہیں بس اللہ بہتر کر کے مسکان والے جلدی کرو جلدی کرو گرمی بڑی ہے مکھی راج کے تے دیدا گرمی بڑی پکھے بند کیتے ہیں آپ دنو آج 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 شاباش لاسٹ ون پرنسس آف دا کلاس کیا نام ہے آپ کا کیا نام ہے آپ کا نام کیا ہے نام بولنے پر 100 روپیہ آپ کا نام بولنے پر بس سب ہو گئے ہیں جی بچیاں کوئی بھی جس طرح کافی بڑی تعداد انگلینڈ موجود نے اس کونے پر تکو وہ کمرہ جڑا اس کی چھت کی ضرورت ہے اور ان کی برامدے کی بھی ضرورت ہے، ظاہر تک چھوٹا جہا برامدہ ہے لہذا اتنے ٹوائلٹ نہیں چھتا نہیں بھی ضرورت ہے اس نے بھی ٹوائلٹ ہے جی بچوں نے استعمال کیا لہٰذا یہ جڑے بھی کوئی
صاحب مال این بندے جی انہیں چاہیے میں کہ یہ بچوں نے مستقبل کی خاطر اپنی آخبت بھی سوارن، یہ بچے تعلیم تو آشنا ہوئی تے انہوں نے بھی آخرت نے آخرت کامیابی نے سبب بن سنے بچے، ٹھیک ہے جی؟ رضوان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، نہ میری چھوٹی جی بات پر یہ ادھر آئے یہ دسا جی سن کی ریزن کہ اتفاق میں ماسٹر صاحب نے کہا حاضری دینی سی کہ انہوں نے بڑے بھائی چودھری سابر بھارتی صاحب جلا فوت ہوئے میں انگلینڈ سن میں فاتح خوانی تے گیا کل انہوں نے کار تے انہاں میں دسیا جی میں کل کدھر ملاقات کرو انہاں کہ جی میں کل سکول ہوساں ہے ایک تھوڑی جی مصروفیات ہے وہ پھر انہاں رینڈملی مینشن کری ہو رہا انہاں اس سکول ہے نہیں کیا ہسٹری ہے تو میں تھوڑی جی انٹرسٹنگ لگی ہے میں نے کیا کہا میں سویرا ان شاء اللہ ایسا تو میں ولاگ بنانا چاہنا اتنا یہ ریزن سی جی سارا کہ ماسٹروں نے جتنا نیکی کی ہے جو انہوں نے اختیار ایسی فزیکلی فائنینشلی جو کہ جو انہوں نے کی ہے سارے اختیار جو کہ ایسی اپنے چینل نے تھرو ولاگنگ نے ذریعے اصل کاوش کی ہے کہ شاید ساری آواز کسی ایک بندے تک بھی پہنچی جائے تو یہ سکول نیکسٹ ٹائم میں اتنے جلد وزٹ کراں یہ جو ریکوائرمنٹ ہے سن یہ پوری ہوئی ہیں مین، ٹھیک ہے؟ اچھا ماسٹر جی کوئی میسج تسان عوام تے دینا چاہنے ٹھیک جیڑا بھی ہے نا جے کی دینے چاہنے سکول ہے تے دی اڑو گل ختم مارا بھی یہ میسج ہے جی پروگرام نے تقریبا وائنڈ اپ والے پاسے جا رہے ہیں مارا بھی یہ میسج ہے کہ جتنے صاحب مال ہو تسان اللہ نہ کر میں تسان پر اس سکول نے کوئی اتنی بڑی کو نہیں لوگ تو کتنے کتنے بڑے انسٹیٹیوٹ اس طرح بنائے کتنے چیریٹی ہے پر اس نے زندہ مثال کوٹ ہے چودھری اختر صاحب نا میر پر اس نے زندہ مثال شوکت خانم ہے بڑے بڑے چیریٹی ادارے بنی گئے ہیں یہ چیز کچھ بھی نہیں تسان لوکاں تے ٹھیک ہے اگر کرنا چاہو تو ٹھیک ہے ٹائم آئے گا جی تسان سکول اجازت چاہنے نا رضوان سلطان کے اپنے چینل دیش ٹو پردیس وچوں بن خیری پرائمری سکول وچوں اجازت دیو زبیر صاحب نال ماڑے استاد محترم ماسٹر ولایت حسین شاہد صاحب نال ہمیشہ نہیں تر آخری میسج اپنا تو اپنے ارد گرد نے ساتھیوں نے بہت سارا خیال رکھے غلطی گستاخی معاف کرے زندگی رہی تو ان شاء اللہ پھر مل سن سکی کسا اور ولاگ کسا اور آئیڈیا نال اللہ حافظ.